अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अजवर है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं काबिश। एक छोटी सी कोशिश उन ख़वातीन हज़रात के लिए, उन बच्चों के लिए जो कि ऑस्ट्रेलिया आना चाहते हैं या दुनिया के किसी भी दूसरे मुल्क में जाना चाहते हैं एज ए परमानेंट रेजिडेंट, वहाँ पे जॉब्स करना चाहते हैं, अपनी आमदनी को बढ़ाना चाहते हैं और एक बेहतर मुस्तकबिल के ख्वाहिशमंद हैं। आज का वीडियो एक रिस्पॉन्स में है, बल्कि दो एक कमेंट्स के रिस्पॉन्स में है। और पहला कमेंट है, साकिब अली साहब हैं। जी सर, आप बताते हो सब डिटेल्स से, बट हमारी हेल्प भी तो करें। जॉब दिलवाने में हम क्या करें, कैसे करें, ये बताएं प्लीज़। तो साकिब अली साहब, ऑल दो मैं आपको वो तरीका बताऊंगा जो कि आज से 21 साल पहले मैंने यूज़ किया था और मुझे उसकी बुनियाद पर कामयाबी से ऑस्ट्रेलिया में जॉब मिली। और उसके बाद यहाँ पे आने से पहले ऑस्ट्रेलिया की माइग्रेशन भी उसी जॉब की बुनियाद पे मिल गई थी मुझे। तो वो तरीका मैं आपसे शेयर करता हूँ एक दफ़ा और। हालांकि तकरीबन 80% वीडियोस मेरे इसी बारे में है कि जॉब कैसे अप्लाई करनी है, क्या करना है और क्या नहीं करना। लेकिन मेरा अंदाज़ा ये है कि शायद आपने सारे वीडियोस देखे नहीं या गौर से नहीं देखे, लेकिन तकरीबन तमाम वीडियोस में मेरी कोशिश यही होती है, तमाम में नहीं तो 80% वीडियो में कोशिश यही होती है कि आपको बताया जाए कि क्या करना है, कैसे अप्लाई करना है, किस तरह से जॉब तलाश करनी है। दूसरा कमेंट है, यह है जाकिर खान साहब, सर अप्लाई करने के लिए भी रास्ता बताइए एज ए नर्स। तो जाकिर साहब और साकिब साहब, ये आप दोनों के लिए और उन दूसरे लोगों के लिए जिन्होंने कोई वीडियोस पहले नहीं देखे, तो उनके लिए जॉब अप्लाई कैसे करनी है और क्या और कोशिश कैसे करनी है बाहर के मुल्कों में जॉब तलाश करने की। अच्छा, मैंने ये किया था। आजकल के दौर में आप एम्प्लॉयमेंट को दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। एक उभरता हुआ हिस्सा जिससे पाकिस्तान में हमारी यंग जनरेशन को बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाने की कोशिश करनी चाहिए, वो है रिमोट वर्क। तो अगर आपका प्रोफेशन ऐसा है जिसकी मदद से आप रिमोट वर्क कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल प्रोग्रामर्स हो गए, फ्रीलांसर्स हो गए, जावास्क्रिप्ट प्रोग्रामर हो गए, या आपके जो डिज़ाइनर हो गए, ऑटोकैड वर्कर्स हो गए, ये रिमोट काम कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो एडिटर्स हो गए, रिमोट काम कर सकते हैं, ठीक है। तो आपने करना क्या है, सिंपली आपने दुनिया भर में जॉब सीकर्स वेबसाइट्स हैं, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट एजेंसीज भी होती हैं और लाखों की तादाद में हैं, ठीक है। आपने करना सिर्फ ये कि एक सीवी बनानी है और आपने ये सीवी अप्लाई और जॉब्स देखनी है और इन जॉब एप्लीकेशन साइट्स पे रजिस्टर करें अगर हो सके तो, और उस पर आप सीवीज आप डालते चले जाएं। मैंने यही किया था। मैं इंटरनेट पे बैठा था, शुरू इंटरनेट आया था उस ज़माने में पाकिस्तान में। मैं रेडियोग्राफर था पाकिस्तान में 17 साल एक हॉस्पिटल में, यानी कि एक्सरे टेक्नीशियन था। और उससे पहले भी मैंने काम किए थे, अप्लाई करने से पहले, वो भी मैं आपको बताता हूँ क्या किए थे। लेकिन अगर आपका काम ऐसा है कि आप रिमोट काम कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल आप अगर प्रोग्रामर है फॉर एग्जांपल, तो ये जॉब सीकर वेबसाइट है ऑस्ट्रेलिया में और मैंने यहाँ पे टाइप किया है प्रोग्रामर। इन तमाम वेबसाइट्स का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो ये seek.com.au ऑस्ट्रेलिया की एक जॉब सीकर वेबसाइट है। यहाँ पे मैंने टाइप किया प्रोग्रामर। आप ये जॉब्स हैं 2256 जॉब्स हैं प्रोग्रामर्स की। इस पे आप इनको चेक करें और धड़ाधड़ अप्लाई करते चले जाएँ, सीवी आप डालते चले जाइए, ठीक है। इससे कहेंगे मैं पाकिस्तान में हूँ और मैं रिमोट काम करना चाहता हूँ। अक्सर औकात यहाँ पे मेंशन होता है कि जी रिमोट काम अलाउ है, ठीक है। तो ये हो गई ऑस्ट्रेलिया की जॉब सीकिंग वेबसाइट। न्यूजीलैंड की जॉब सीकिंग वेबसाइट भी यही है, seek.co.newzealand, ठीक है। तो इस वेबसाइट पे अगर आप जाएंगे तो इसी कंपनी का हिस्सा है, इसमें आपको सारी न्यूजीलैंड की जॉब मिल जाएंगी। इसमें मैं डालता हूँ जावास्क्रिप्ट, जो कि रिमोट काम बहुत हो रहा है आजकल पाकिस्तान से। 600 जॉब न्यूजीलैंड में है इसकी। और अगर मैं ऑस्ट्रेलिया में जाऊँ तो जावास्क्रिप्ट की तकरीबन 3026 जॉब्स हैं, ठीक है। अच्छा, ये Indeed.com यूएसए की वेबसाइट है और जॉब्स इन कनाडा भी Indeed.com ही कवर करता है। तो यहाँ पे अगर आप डालें जावास्क्रिप्ट, और अमेरिका से आजकल बहुत ज़्यादा काम दिया जा रहा है दुनिया भर में रिमोट का, ठीक है। यहाँ पे इसको आप क्लिक भी कर सकते हैं, रिमोट जॉब्स। रिमोट को अगर मैं सेलेक्ट कर दूँ तो ये वो सारी जॉब्स हैं जिसमें आपको रिमोट काम करने का अलाउ है, ठीक है। 77,000 से 93,000 अमेरिकन डॉलर
اسی طرح وہی ویب سائٹ ہے Indeed.com کی جو کہ کینیڈا میں ہے، اس میں میں نے ڈالا ہے پروگرامر، تو یہ 1000 کے قریب جابز آ گئی ہیں. اس میں بھی آپ ریموٹ کلک کر دیں تو یہ آپ کو ساری جابز مل جائیں گی جس میں آپ کو ریموٹ کام کرنا الاؤ ہے. ٹھیک ہے. آئی وانٹ ٹو ریسیو لیٹسٹ جاب الرٹ ان کینیڈا، تو یہاں پہ اپنا اگر آپ ای میل ڈال دیں گے تو یہ آپ کو جابس پوسٹ کرتے رہیں گے. کتنا اچھا کام ہے. ٹھیک ہے. آپ کو خود پتہ چلتا رہے گا کہ کون کون سی جابس آ رہی ہیں. seek.com پہ آپ جا کے آسٹریلیا کے لیے آپ اس ویب سائٹ پہ اپنا اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں اور آپ اس پہ رجسٹر ہو سکتے ہیں. تو پہلا تو کام آپ یہ کریں کہ جی آپ ایک سی وی آپ کا اچھا ہونا چاہیے، اور وہ آپ نے ایک دفعہ بنا لیا اور آپ دھڑا دھڑ آپ ان پہ اپلائی کرتے رہیں. میرے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے. میں نے جابس اپلائی کرنا شروع کی تھی، مجھے ایک دن رسپانس آ گیا. انہوں نے پوچھا کہ آپ کو جاب کرنی ہے، میں نے کہا جی کرنی ہے. انہوں نے پوچھا کہ آپ سیریس ہیں بالکل، میں نے کہا جی بالکل سیریس ہیں. انہوں نے ورک ویزے کے فارم مجھے بھیج دیے، میں نے کہا نہیں جی ورک ویزے پہ نہیں آنا، مائگریشن پہ آنا ہے. تو انہوں نے مائگریشن کے لیے ہیلپ کر دی میری، اور یہاں پہ میں جب آیا تو میرے پاس جاب تھی اور آسٹریلیا کی PR تھی. مجھے یہاں پہ رہنے کا، جاب کرنے کا کوئی پریشر نہیں تھا. آنے سے پہلے جاب موجود تھی، بیوی بچوں کے ساتھ میں یہاں پر آیا تھا. تو آپ نے بھی یہی کام کرنا ہے. کچھ بھروسہ نہیں کہ تکا لگ جائے. ہاں، جب آپ کے پاس امپلائر کی کال آئے، پوٹینشیل امپلائر کی کال آئے، تو آپ کے پاس اتنا حوصلہ ہونا چاہیے کہ آپ اس سے انگریزی میں بات کر سکیں. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے آپ نے اپنی انگریزی امپروو کرنی ہے. تو یہ بات تو ہو گئی ریموٹ کام کرنے والوں کی. میں ریموٹ کام نہیں کر سکتا تھا، میں ریڈیوگرافر تھا، ایکس رے ٹیکنیشین تھا پاکستان میں. اور ایسے لوگ ظاہر ہے ان کو ہاسپٹل کے اندر ہونا ہوتا ہے یا ایکس رے سینٹر کے اندر موجود ہونا ہوتا ہے. تو میں نے کچھ کام پہلے سے کیے ہوئے تھے، اور وہ کام کیا تھے اس کے لیے ہم جاتے ہیں اسکل آکوپیشن لسٹ پر. تو یہ وہ لسٹ ہے جس کی بنیاد پر آسٹریلیا کی مائگریشن مل سکتی ہے آپ لوگوں کو. ٹھیک ہے. اس کو ہم پہلے تقریباً 70-80 دفعہ دیکھ چکے ہیں، لیکن وہ لوگ جو نئے ہیں تو وہ ان کے لیے یہ لنک میں ڈال دوں گا دوبارہ ویڈیو میں. آپ نے ٹائپ کرنا ہے اپنا پروفیشن. فار ایگزامپل نرسنگ کے بارے میں کسی نے پوچھا ہے تو نرسنگ کے ہم ڈال دیتے ہیں، نرس ڈال دیتے ہیں. ٹھیک ہے. نرس کا جو پروفیشن ہے، انرول نرس ہو گئی، اور مدر کرافٹ نرس ہو گئی، نرس ایجوکیٹر ہو گئے، نرس مینیجر ہو گئے، یہ سارے نرس پریکٹیشنر ہو گئے. یہ نرسنگ ریلیٹڈ سارے کے سارے پروفیشنز کی بنیاد پر آپ آسٹریلیا کی مائگریشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اس میں سب سے کم کوالیفیکیشن جو ہے یہ نرس انرول نرس کی ہے. ٹھیک ہے. 1.5 سال کا ڈپلوما ہوتا ہے. یہ آپ نے دیکھا کہ یہ آپ کا جو مائگریشن، آپ کا جو پروفیشن ہے وہ مائگریشن لسٹ پر ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کی بنیاد پہ مائگریشن اپلائی کر سکتے ہیں. اور آپ نے اس کے بعد کام کیا کرنا، یہ اسیسنگ اتھارٹی ہوتی ہے، اس کو کلک کریں اور آپ نے اس اتھارٹی کی ویب سائٹ پہ جانا ہے. یہ وہ نرس اتھارٹی ہے جو کہ آپ کے پروفیشنز کو، آپ کی اسکلز کو آسٹریلیا میں اسیس کرے گی کہ ٹھیک ہے جی میری جو کوالیفیکیشن ہے وہ 1.5 سال کی ہے فار ایگزامپل، اور میرا تجربہ 5 سال کا فار ایگزامپل. تو یہ آپ کو بتائے گی کہ جی آپ کی کوالیفیکیشن آسٹریلیا کے حساب سے کتنی ہے، کس ادارے سے آپ نے پاس کیا ہوا ہے، آپ کے ایکسپیرینس کو کاؤنٹ کرے گی، اور اس کے بعد آپ کو ایک ایکویلنسی آف ایجوکیشن دے دے گی. ٹھیک ہے جی میں نے فار ایگزامپل نرسنگ میں رجسٹرڈ نرس ہوں میں، تو ہو سکتا ہے آپ سے کہے کہ جی آپ کی کوالیفیکیشن جو ہے یہاں پہ انرول نرس کے برابر ہے. ٹھیک ہے. لیکن اس کی بنیاد پر آپ کو مائگریشن مل سکتی ہے، آپ کو جاب مل سکتی ہے. تو یہ میں نے جو میرا ادارہ تھا وہ تھا ریڈیوگرافر کا. ٹھیک ہے. اور یہ میرے لیے دوسرا ادارہ تھا، اس کو زمانے میں کچھ اور کہتے تھے. اور یہ ASMI آرٹ کی ویب سائٹ پہ میں آج اگر ہوں تو میں جاؤں گا، اور یہ اس لنک پہ کلک کر کے میں یہاں پہ اپنی پروفیشن کی ایکویلنسی لے لوں گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد میں اس ویب سائٹ پہ جا کے میں نے اپنی پروفیشن کی ایکویلنسی لی تھی. فار ایگزامپل نرسنگ کے لیے جو میں آپ کو بتا رہا تھا، یہ لکھا ہوا ہے اسکل مائگریشن سروسز. یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے. آپ نے دیکھنا ہے کہ جی آپ نے پیپر کیسے سبمٹ کرانے ہیں. ان کی کچھ فیس ہوتی ہے $AUD میں، اور کچھ اداروں کے لیے وہ اچھی خاصی ہوتی ہے. دیکھتے ہیں نرسز کے لیے کتنی ہے فیس. کیجول $340 ہے. اور اپیل بھی کر سکتے ہیں آپ. کچھ صورتوں میں آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ آپ کی کوالیفیکیشن کمپلیٹ نہیں ہے، لیکن اگر آپ یہ کورسز اور کر لیں
تو آپ کی کوالیفیکیشن اتنی ہو جائے گی کہ آپ آسٹریلیا میں جاب کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے جاب اپلائی کرنی ہے بھائی. آپ یہ بڑا آسان سا کام ہے. آپ انٹرنیٹ پہ جائیں اور اگر آپ ریموٹ ورکر ہیں تو دھڑا دھڑ آپ جاب اپلائی کرنا شروع کر دیں. اپنی انگریزی بڑھائیں اور کوشش یہ کریں کہ جب آپ سے امپلائر کی بات ہو تو امپلائر کو ایسا لگے کہ آپ کو اس جاب کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس کو ایسا لگے کہ اس کو آپ کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، اپنی اسکلز آپ بڑھائیں. ماشاءاللہ پڑھے لکھے لوگ پاکستان میں بہت ہیں اور بہت سارے ذہین لوگ موجود ہیں جو محنت کر کے اگر زیادہ پڑھے لکھے نہیں بھی ہیں تو بہت ترقی کر سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. اللہ حافظ.